الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد بن عبد الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن الله تعالى قال في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها، صدق الله العظيم. میرے عزیز طلباء اور میرے دینی بھائیوں، اللہ تعالیٰ نے ہم انسانوں پر بے انتہا نعمتوں کی بارشیں کی ہیں. ہم اپنی جان اور اپنے جسم پر غور کریں، اپنی بناوٹ کو دیکھیں تو کتنی نعمتیں ہمیں نظر آئیں گی. اللہ تعالیٰ نے ہمیں قوت گویائی دی، اللہ تعالیٰ نے ہمیں سونگھنے کا مادہ دیا، کسی چیز کو سمجھنے کے لیے اللہ نے عقل و شعور ہمیں عنایت کیا، چلنے کے لیے پاؤں دیے، کھانے کے لیے غذائیں دی، رہنے کے لیے گھر دیا، زمین دی، سوچنے اور سمجھنے کے لیے عقل کے ساتھ ساتھ اللہ نے علم دیا. بے انتہا نعمتیں اللہ تعالیٰ کی ہم سب کے اوپر ہیں. اسی لیے قرآن کریم نے کہا کہ اللہ کی کن کن نعمتوں کو تم جھٹلاؤ گے. سورہ رحمان میں جس کا تذکرہ بار بار ہے، بار بار تذکرہ آیا ہے کہ آخر اے انسانوں اور جناتوں، تم اپنے رب کی کن کن نعمتوں کو جھٹلاؤ گے. یقیناً اللہ تعالیٰ کی بہت ساری نعمتیں ہیں، اور اتنی نعمتیں ہیں کہ ہم اور آپ گن نہیں سکتے. ہم ایک منٹ میں سانس کتنی دفعہ لیتے ہیں، ذرا غور کیجئے. ایک سانس اگر رک جائے، یعنی سانس کو اللہ روک دے اور آئندہ سانس نہ لے سکے ہم، تو پھر ہم اس دنیا میں نہیں اس دنیا میں پہنچ جائیں گے. صرف ایک چیز کا مسئلہ ہے کہ اللہ نے سانس روک دیا ہے، بس ہم اس دنیا سے کہیں اور پہنچ جائیں گے. ہمارے دل میں دھڑکن ہے، دل دھڑکتا ہے. دل کو عربی میں قلب کہتے ہیں. قلب کے معنی ہی ہوتے ہیں الٹنے پلٹنے کے. قلب کی دھڑکن رک جائے، ایک دھڑکن رکے پھر اس کے بعد دھڑکن نہ آئے، تو انسان مردہ لاش کہلائے گا، وہ انسان زندہ انسان نہیں کہلائے گا. یہ تو انتہائی اعلیٰ نعمت اللہ کی ہے، اور ایسی نعمت ہے جو ہر آدمی کے پاس ہے، ہر جاندار کے پاس ہے. کہا جائے قلب کا، دل کا دھڑکنا، دھڑکنا بند ہو جائے ہم اور آپ کہیں اور چلے جائیں گے، اس دنیا میں نہیں رہے. سانس ہم اور آپ لیتے ہیں، ہر انسان لیتا ہے. سانس رک جائے، قصہ ختم ہو جائے، پھر لوگ کفن دفن کے بارے میں سوچنے لگیں گے، کہاں دفن کیا جائے، کہاں لے جایا جائے، کس کو بلایا جائے، کس کو خبر کی جائے. تدفین کے بارے میں لوگ غور و خوض کریں گے. ان کے علاوہ اور نعمتیں دیکھیے، ہر آدمی اپنے جسم پر غور کرے تو ایک دو نہیں، سینکڑوں نعمتیں ہر انسان کو نظر آئیں گی. جو نعمتیں اللہ تعالیٰ نے ہمیں 24 گھنٹے کے لیے شب و روز کہ زندگی میں اللہ نے ہمیں وہ نعمتیں دے رکھی ہیں، لیکن افسوس سے انسان پر کہ انسان ان نعمتوں پر غور نہیں کرتا ہے. انسان جس نعمت کو نعمت سمجھتا ہے وہ صرف مال کی نعمت ہے، دولت کی نعمت ہے. انسان یہ سمجھتا ہے کہ ہائے مال، ہائے مال، ہائے مال. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بارے میں فرمایا، تم کہتے ہو مالی مالی مالی، میرا مال میرا مال میرا مال. یاد رکھو، تمہارا مال وہی ہے جو تو نے کھا لیا، تیرا مال وہی ہے جو تو نے پہن لیا،
تیرا مال وہی ہے جو تُو نے اپنے ہاتھ سے صدقہ و خیرات کر دیئے، اللہ کے راستے میں خرچ کر دیئے، یہ تین مال تیرے مال ہیں، بقیہ مال تیرے نہیں ہیں، تیری آنکھ بند ہوگی تیرے ورثہ کے درمیان وہ مال تقسیم ہو جائے گا۔ معلوم یہ ہوا کہ ہم جس کو نعمت سمجھتے ہیں، ہم جسے بہت بڑی چیز سمجھتے ہیں، وہ مال و دولت ہے، حالانکہ اللہ تعالیٰ کے ہزاروں نعمتوں میں سے ایک نعمت مال ہے، ہزاروں نعمتوں میں سے۔ اس لیے صرف مال ہی کو نعمت نہ سمجھا جائے۔ اگر اللہ تعالیٰ نے آپ کو علم دیا ہے تو علم خود ایک نعمت ہے، بہت بڑی نعمت ہے۔ قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، اے نبی ذرا کہیے کہ کیا علم والے اور غیر علم والے کیا دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ اہل علم کا مقابلہ غیر علم نہیں کر سکتے۔ ہاں علم والا اگر بے عمل ہو تب تو اللہ کے نزدیک اس کی کوئی اہمیت نہیں ہوتی، لیکن اگر علم والا عامل ہے، عمل کرنے والا ہے، علم والا ایسا ہے کہ اپنے علم سے اللہ کی مخلوق کو فائدہ پہنچاتا ہے، خدمت خلق میں اپنے علم کو، اپنے فن کو، اپنے ہنر کو صرف کرتا ہے، حلال روزی کی تلاش میں اپنے علم و ہنر کو لگاتا ہے، یقیناً وہ انسان قابل مبارکباد ہے۔ ہم نے صرف انسانوں نے صرف مال کو نعمت سمجھا ہے اور دوسری نعمتوں پر انسان غور نہیں کرتا ہے۔ دل کا دھڑکنا، سانسوں کا چلنا، آنکھوں میں بینائی کا صحیح ہونا، قوت شامہ، قوت ماسہ صحیح ہونا، قوت سماعت صحیح ہونا، یقیناً یہ بہت بڑی نعمت ہے۔ ان لوگوں سے پوچھیں جن کے پاس یہ نعمت نہیں ہے۔ میرے ایک جاننے والے ہیں، بلکہ ایک آ جائے کہ جاننے والے کے جاننے والے ہیں، مسقط میں رہتے ہیں، عمان میں، ان کا جوان لڑکا تھا، اس لڑکے کی کڈنی خراب ہو گئی، والد بہت پیسے والے، انہوں نے دوسرے انسان سے جس کے پاس کڈنی صحیح سالم تھی، دوسرے انسان سے 30 لاکھ روپے میں کڈنی خریدی۔ ہر انسان کے اندر دو کڈنیاں ہوتی ہیں، ایک آدمی نے اپنی ایک کڈنی کو 30 لاکھ میں بیچ دیا کہ چلو روپے آ جائیں، اور شرط یہ بھی لگائی گئی کہ ایک کڈنی تو میں دے رہا ہوں آپ کو، بیچ رہا ہوں، لیکن جب تک میں زندہ رہوں گا اس وقت تک ماہانہ 10,000 روپے آپ مجھے دیں گے۔ پیسہ تھا، انہوں نے 30 لاکھ میں کڈنی خریدی، لیکن کڈنی کا مسئلہ ایسا ہے کہ ہر آدمی کو سیٹ ہو جائے یہ کوئی ضروری نہیں ہے۔ جس نوجوان کے اندر کڈنی سیٹ کی گئی تھی، ایک 2 ماہ کے اندر ہی اس نوجوان کا انتقال ہو گیا۔ بتانا یہ ایک دوستو، ہم سمجھتے پیسہ سب کچھ ہے، 30 لاکھ روپے مانے رکھتے ہیں، 30 لاکھ روپے اس نے پھینک دیے کہ ہمارے بچے کی جان بچ جائے، کڈنی لے لی، لیکن منظور نہیں تھا بچنا، پھر وہ انتقال کر گیا۔ اب ذرا سوچے کہ کڈنی کی کتنی اہمیت ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کے پورے جسم کو صحیح سالم رکھے، جسم کے عضو کی کتنی اہمیت آپ اسے سمجھ سکتے ہیں؟ یہ تو میں نے ایک مثال دی، یہ مدرسے کی جو باؤنڈری ہے، باؤنڈری کے لگے ہوئے گھر ہے مشرق سائڈ میں، آپ کی عربی بلڈنگ کے پیچھے، ایک آدمی تھے میرے جاننے والے، وہ باہر رہتے تھے، سعودی یا قطر میں رہا کرتے تھے، ان کے کسی آپریشن کی بات ہوئی کہ آپریشن کرانا ہے، جہاں وہ رہ رہے تھے وہاں آپریشن کا چارج بہت زیادہ تھا، تقریباً 70-80 لاکھ روپے تھے۔ انہوں نے دوسرے ملک بات کی، چائنا، وہاں بھی چارج بہت زیادہ، انڈیا میں معلوم کیا، انڈیا میں
تقریباً 40 سے 45 لاکھ میں آپریشن ہو جاتا، زندگی بھر وہ گلف میں رہے، اچھا کمایا، اللہ نے دولت دی، پھر آپریشن کرانے کے لیے یہاں آئے، 40 سے 50 لاکھ روپے خرچ ہوئے لیکن آپریشن کامیاب نہیں ہوا، ان کا انتقال ہو گیا۔ چند سال پہلے کی بات ہے۔ تو بتانا یہ دوستوں کہ ہم نے صرف مال کو اللہ کی نعمت سمجھا ہے، ہم نے صحت کو اللہ کی نعمت نہیں سمجھا ہے۔ اس آدمی سے پوچھے کہ جو آدمی جب آئی سی یو میں چلا جاتا ہے اور سانس لینا اس کے لیے مشکل ہو جاتا ہے، جب وہ وینٹیلیٹر پہ ہوتا ہے اور ہر سیکنڈ کہا جائے یا ہر سانس کی جب قیمت دینی پڑتی ہے اسے، ہر گھنٹے اور ہر منٹ کی قیمت دینی پڑتی ہے، اس سے ذرا پوچھئے کہ بھائی مال بڑی نعمت ہے یا صحت بڑی نعمت ہے؟ وہ یہی کہے گا مال لٹ جائے لٹ جائے، میرے مولا صحت دے دے، تندرستی دے دے۔ تو ہم نے مال کو، انسانی سماج عجیب و غریب ہے، انسان مال کا حریص بھی ہوتا ہے اور یہ انسان کی فطرت ہے، مال کا حریص ہونا انسان کی فطرت ہے اور انسان کی ضرورت بھی ہے، بغیر مال کے انسان رہ بھی نہیں سکتا ہے دنیا میں۔ لیکن مال جس طرح ہمارے نزدیک نعمت ہے، اسی طرح صحت و تندرستی بھی ہمارے نزدیک نعمت ہونی چاہیے، اسی طرح علم بھی ہمارے نزدیک نعمت ہونی چاہیے، اسی طرح آل و اولاد کو بھی نعمت سمجھنا چاہیے۔ کتنے ایسے لوگ ہیں شادی کو 2 سال 4 سال 5 سال گزر جاتے ہیں لیکن اولاد نہیں ہوتی ہے، ڈاکٹروں کا چکر لگاتے لگاتے پریشان ہو جاتے ہیں، درگاہوں پر جا کر سر ٹیکتے ہیں اور نہ جانے کیسے کیسے تعویذ اور گنڈے اختیار کرتے ہیں جو شرعی اعتبار سے ناجائز رہے، ناجائز ہے، شرعی اعتبار سے جواز کی صورت نہیں نکلتی ہے کہ کسی جگہ جا کے اپنے سر کو ٹیکا جائے اور اللہ کو چھوڑ کر کسی اور سے اپنی منتیں مانگی جائیں، یہ جائز نہیں ہے۔ لیکن انسان کو جو اولاد نہیں ہوتی ہے تو کتنے جتن کرتا ہے، کتنی کوششیں کرتا ہے، بلکہ کتنے لوگ تو کسی سے لڑکے خرید لیتے ہیں، لڑکیوں کو خرید لیتے ہو، جس کو ایڈاپٹ کرنا کہا جاتا ہے، متبنا بنا لیتے ہیں اور پھر اس پر خرچ کرتے ہیں۔ ان سے ذرا پوچھے کہ اولاد کی نعمت کیسی نعمت ہے؟ دوستو یقیناً اللہ کی نعمتیں بہت ہیں۔ قرآن کریم میں جو اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، تم اللہ کی نعمتوں کو شمار کرنا چاہو تو شمار نہیں کر سکتے ہو، تم کتنا شمار کرو؟ ایک نعمت صرف سانس کی نعمت، ایک نعمت صرف دل کے دھڑکنے کی نعمت، ایک نعمت صرف پانی پینے کی نعمت، جب سے ہمارا پیدا ہوئے ہیں اور جب ہماری موت آئے گی، ذرا کاؤنٹ کر لیں کہ ہم نے کتنی سانسیں لی ہیں، ہم نے دل نے کتنے دھڑکنے کا کام کیا ہے، پانی کے گھونٹ ہم نے کتنے پیے ہیں، ذرا ان چیزوں پر غور کریں تو پتہ چلے گا کہ ان نعمتوں کی کتنی قدر ہے۔ ابھی کچھ دنوں پہلے میں نے ایک واقعہ سنایا تھا اسی جمعے کے بیان میں کہ ہارون رشید جو بہت بڑا بادشاہ تھا، جس کی سلطنت کے بارے میں مورخین نے لکھا ہے کہ ہارون رشید نے ایک بادل کو جاتے ہوئے دیکھا تھا، تو بادل سے خطاب کر کے کہا تھا امطری حیث شئتی فسیأتینی خراجکی، بادل تجھے جہاں برسنا ہے تو برس، تو جہاں بھی برسے گا اور تیری وجہ سے جو فصل اور زراعت ہوگی اس کا ٹیکس میرے ہی پاس پہنچے گا۔ اتنی بڑی سلطنت کا مالک تھا۔ ہارون رشید کی ملاقات کسی بزرگ سے ہو گئی، دیکھنے میں اسی طرح ایسے ویسے لگ رہے تھے۔ ہارون رشید نے فرت محبت کہا جائے یا فرت جذبات کہا جائے، ہارون رشید نے کہہ دیا کہ مانگیے، کیا مانگنا چاہتے ہیں؟
بزرگ تھے، اللہ والے تھے، دنیا سے کوئی مطلب نہیں تھا انہیں، بس قوت لا يموت صد رمق کے لیے جو مل جاتا اسے بہت بڑی چیز سمجھتے تھے۔ بزرگ مسکرانے لگے، ہنسنے لگے، کہا بادشاہ سلامت، آپ کے پاس ہے ہی کیا، کیا آپ مجھے دیں گے؟ ہارون رشید اتنی بڑی سلطنت کا مالک تھا، جس نے بادل سے کہا تھا جہاں برس تیرا ٹیکس میرے ہی پاس آئے گا۔ ہارون رشید اچمبے میں پڑ گیا۔ ہارون رشید نے کہا میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے۔ اس بزرگ نے کہا کچھ بھی نہیں، تو سمجھتا ہے دولت بہت ہے، تیرے پاس دولت معمولی ہے، تو مجھے کیا دے گا؟ خیر، پھر بزرگ نے کہا کہ میں ایک سوال کرتا ہوں۔ ہارون رشید نے کہا کیجیے۔ کہا کہ یہ بتائیے کہ ایک گلاس پانی ہے، صرف ایک گلاس پانی ہے، انتہائی سخت گرمی کا زمانہ ہے، پانی ٹھنڈا ہے، اچھا ہے، اس پانی کو لینا ہزاروں لوگ چاہ رہے ہیں، مجھے ایک گلاس پانی مل جائے میں اپنی پیاس بجھا لوں۔ ذرا یہ بتائیے کہ آپ بھی پیاس کی وجہ سے تڑپ رہے ہیں، آپ اس ایک گلاس پانی کی قیمت کیا لگائیں گے؟ ہارون رشید نے کہا کہ میں اس ایک گلاس پانی کی قیمت اپنی آدھی سلطنت لگا دوں گا، کہ میری آدھی سلطنت لے لو لیکن پانی مجھے دے دو، میں اپنی پیاس بجھا لوں گا۔ اس بزرگ محترم نے کہا ذرا یہ بچائیے، پانی تو آپ نے پی لیا، آدھی سلطنت میں آپ نے ایک گلاس پانی خرید لیا، لیکن اب پانی اندر چلا گیا ہے اور اب پیشاب نہیں ہو رہا ہے، مسانے میں پیشاب رک گیا ہے، اب بے چین ہے پیشاب ہونے کی، پیشاب نہیں ہو رہا ہے۔ حکومت کو بلایا گیا، حکیم کو آپ کیا دیں گے علاج و معالجے کے لیے؟ تو ہارون رشید نے کہا کہ میں اپنی آدھی سلطنت حکیم کو دے دوں گا اور کہوں گا ذرا میرا علاج کر دو۔ بزرگ محترم نے کہا کہ آپ کے لاکھوں مربع میل کی جو سلطنت ہے، ذرا یہ بتائیے اس کی قیمت کیا ہوئی؟ اس کی قیمت صرف ایک گلاس پانی، ایک گلاس پانی آپ نے خریدا، پانی جتنا جذب ہونا تھا بدن میں جذب ہوا، اب پیشاب بن کے نکلنا ہے، پانی نکل نہیں رہا ہے، آپ نے خریدنے میں آدھی سلطنت دے دی اور علاج کرانے میں آدھی سلطنت دے دی، آپ کی سلطنت کی قیمت تو ایک گلاس پانی کی ہوئی۔ میرے عزیز طلبہ، بتانا یہ کہ مال و دولت انسان کی ضرورت ہے، جس طرح مچھلی کو زندہ رہنے کے لیے پانی کی ضرورت ہوتی ہے، بغیر پانی کے مچھلی زندہ نہیں رہ سکتی، کشتی کو چلنے کے لیے پانی کی ضرورت ہوتی ہے، بغیر پانی کے کشتی چل نہیں سکتی ہے، اسی طرح انسان کو زندہ رہنے کے لیے بھی جس طرح بہت ساری نعمتوں کی ضرورت ہے، مال بھی ایک نعمت ہے، اس کی بھی ضرورت ہے، لیکن ہم نے مال ہی کو سب کچھ سمجھ لیا اور دوسری نعمتوں پر ہم نے کبھی شکر ادا نہیں کیا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تو ہمیں سکھایا تھا کہ ہر نماز کے بعد یہ دعا پڑھا کرو، اللہم اعنی علی ذکرک و شکری و حسن عبادتی، اللہم اعنی علی ذکرک و شکری، اے اللہ اپنے ذکر اور اپنے شکر پر میری مدد کیجیے، میرا تعاون کیجیے، مجھے توفیق دیجیے، و حسن عبادتی، اور آپ کی اچھی طرح میں عبادت کروں اس کی توفیق دیجیے۔ ہم کتنی دعا کرتے ہیں، کتنی بار کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں قوت بینائی دی ہے، قوت گویائی دی ہے، ہمارے دست و بازو اللہ نے صحیح سالم رکھے ہیں، ہماری سانسیں بھی ٹھیک چل رہی ہیں، ہمارا دل بھی صحیح دھڑک رہا ہے، ہماری کڈنیاں بھی صحیح کام کر رہی ہیں، ہمارے رگ و ریشے میں خون بھی صحیح طرح سے دوڑ رہا ہے، ہم ہر بیماری سے محفوظ ہیں۔ کیا ہم نے صحت کو بھی کبھی نعمت سمجھا اور اللہ کا ہم نے شکر ادا کیا ہے؟ ہمارے پاس مال ہو یا نہ ہو، علم کی دولت اللہ نے ہمیں دی ہے،
حضرت علی ابن ابی طالب رضی اللہ عنہ کی طرف یہ منسوب ہے، اگرچہ بعض لوگوں نے کہا ہے کہ نہیں ان کی طرف یہ نسبت صحیح نہیں ہے، بعض لوگوں نے یہ بات لکھی ہے کہ انہوں نے کہا تھا رضینا کہ ہم راضی ہیں اس جبار کی تقسیم پر، اللہ کی تقسیم پر جس نے ہمارے لیے علم اور دوسروں کے جہل رکھا ہے یا مال رکھا ہے، لنا علم وللجهال مال، رضینا قسمت الجبار فینا، رضینا قسمت الجبار فینا، لنا علم وللجهال مال، ہم رب کے فیصلے پر راضی ہیں جس نے ہمارے لیے تو علم رکھا ہے اور نادانوں ناواقف المال رکھا ہے. یہ کوئی ضروری نہیں ہے علی رضی اللہ عنہ کا شعر ہو، لیکن میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں جس طرح مال اللہ کی نعمت ہے، یقیناً بہت بڑی نعمت ہے. اسلام کا ایک رکن ہے زکوٰۃ ادا کرنا. ہمارے پاس مال ہوگا ہم زکوٰۃ ادا کریں گے، ہم کسی کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلائیں گے، کسی کی جیب پر ہماری نظر نہیں ہوگی، ہم خود بہت سارے خیر کے کام کریں گے. سمجھنا ہمیں یہ کہ اس طرح مال و دولت کو ہم انسانوں نے بڑی نعمت سمجھائے، اسی طرح ہم صحت کو بھی بڑی نعمت سمجھیں، تندرستی کو بھی بڑی نعمت سمجھیں، ہم اپنی صحت کو بھی بڑی نعمت سمجھیں، ہم اپنے علم کو بھی بڑی نعمت سمجھیں، ہم اپنے سماج کے امن و سکون کو بھی بڑی نعمت سمجھیں. اللہ نے ہمیں اولاد دی ہے، ہم اولاد کو بھی بڑی نعمت سمجھیں. ہمارے اڑوس پڑوس میں اچھے لوگ نیک لوگ رہتے ہیں، ہم اس اڑوس پڑوس میں رہنے والوں کو بھی اللہ کی نعمت سمجھیں. رہنے کے لیے ہمارے پر اپنا مکان ہے، کرایہ دینے سے بچ رہے ہیں، ہم اسے بھی اللہ کی اپنی نعمت سمجھیں. لیکن اگر مال نہیں ہے، کرائے کے مکان میں رہ رہے ہیں، اللہ نے وسعت دیے، گنجائش دی، ہم کرایہ ادا کرتے ہیں، اسے بھی نعمت سمجھے. اس لیے کہ کتنے لوگ ایسے ہیں جنہیں کسی گھر کا سائبان نصیب نہیں ہے، وہ سڑکوں پر فٹ پاتھ پر سویا کرتے ہیں. آپ کو کرائے کا مکان ہے لیکن ہے تو یہ بھی اللہ کی نعمت ہے. اپنے ذہن کو کھولیے، ذہن و دماغ کے دریچے کو وا کیجیے، عقل کے دائرے کو وسعت دیجئے، اور نعمتوں کی بھرمار جو اللہ نے ہم سب کو عنایت کی ہے، ان نعمتوں پر ہم شکر ادا کریں اللہ کا. انشاءاللہ دیگر نعمتوں میں بھی اللہ اضافہ فرمائے گا، لیکن شکر نہیں کریں گے، ہماری نظر صرف ہماری نگاہ جو ہے مال پہ ہو، تو یہ سمجھیے کہ ہم ناشکرے ہیں، ہم ناشکرے ہیں. ہمارے پاس ہیرے جواہرات رکھے ہوئے ہیں، لیکن ہم اپنے ہیرے جواہرات کو نہ دیکھ کر، ہم دوسرے کے ہیرے کو دیکھ کر للچائی نظر اس پر ڈال لیں، نگاہ ڈال لیں، یہ ناشکری کی بات ہے. نعمت کے دائرے کو وسیع کیجیے، سمجھیے جو نعمت بھی اللہ نے آپ کو دیے اس کا شکر ادا کیجیے. اللہ تعالی ہم سب کو کہنے سننے زیادہ عمل کی توفیق عنایت فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.